बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ। आप डेली मैदान देख रहे हैं। ईद उल अज़हा की छुट्टियों के दौरान और इससे पहले भी उसके बाद भी एक वक्फ़ा रहा। आपसे बहुत सारे मामलात पर बात नहीं हो सकी। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वो हम हमेशा अपनी वीडियो के ज़रिए आप तक पहुँचाते रहे हैं। मामला जो सरगर्म है वो परवेज़ खटक के हवाले से ज़्यादा सरगर्म है, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से अगर बात की जाए। और आज जो पीटीआई के कारकुनों में एक इज़्तिराब पाया गया, एक बेचैनी पाई गई, परेशानी पाई गई। शाम से पहले एक ख़बर आई सोशल मीडिया के ज़रिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सेक्रेटेरिएट के ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा था वो उतार लिया गया। और कहा यह गया सोशल मीडिया के मुख्तलिफ़ जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ज़रिए कि पुलिस ने छापा मारा और वो पुलिस जो आई थी वो पीटीआई का झंडा उतार कर अपने साथ ले गई। जो वीडियो इस दावे के साथ जारी की गई है उसमें कहीं भी पुलिस नज़र नहीं आ रही। और उसके बाद फिर जब हमने देखा कि जो मरकज़ी ओहदेदार हैं, मरकज़ी रहनुमा हैं उमर अयूब साहब, उन्होंने ट्वीट किया। और इस ट्वीट के मुताबिक मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं कि पेशावर पुलिस का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सेक्रेटेरिएट पर छापा। पुलिस ने सूबाई सेक्रेटेरिएट पर लगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा उतार कर साथ ले गई। केपी के पुलिस को और कोई नहीं मिला तो तहरीक इंसाफ के झंडे को गिरफ़्तार करके अपने गुस्से को ठंडा किया। ताज्जुब है कि केपी पुलिस अफसरान पर क्या कैफियत तारी हो गई है। ये उमर अयूब खान साहब का ट्वीट है। इसके बाद हमारे कुछ मीडिया के साथियों ने आईजी खैबर पख्तूनख्वा और सीसीपीओ पेशावर से रब्ता किया, जिन्होंने इस ख़बर को गलत करार दिया है और दावा किया है, बल्कि जो दावा किया गया था सेक्रेटेरिएट पर पुलिस छापे का उसको मुस्तरद कर दिया है और फेक करार दिया है, जाली करार दिया है। और कहा है कि पुलिस ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सेक्रेटेरिएट के ऊपर कोई छापा नहीं मारा। ये वीडियो आप देख सकते हैं। इस वीडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा उतारा जा रहा है, लेकिन साथ में पुलिस कोई नहीं नज़र आ रही है। एक सादा कपड़ों में मलबूस शख्स जो है कौन है ये, अगर पुलिस वाला है तो अगर पुलिस आई है तो फिर बाकी पुलिस किधर है, वो क्यों नहीं नज़र आ रही। अच्छा, ये जगह जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक MPA अरबाब जहांदाद ख़ान की मलकियत है। ये बज़ाहिर एक बहुत वसी एरिया के ऊपर, रकबे के ऊपर फार्म हाउस लगता है और जिसको वक्फ किया था पार्टी सरगर्मियों के लिए। ये इतना एक्टिव सूबाई सेक्रेटेरिएट नहीं था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। यहाँ पे 2 या 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं और 1-2 इजलास हुए हैं पार्टी के, और कुछ पार्टी की सरगर्मियाँ छोटी बड़ी हुई हैं। ये इस लेवल का सूबाई सेक्रेटेरिएट नहीं था जिस लेवल का एक बड़ी जमात के तौर पर होना चाहिए। जैसे यहाँ पर JUI का मुफ्ती महमूद मरकज़ है, यहाँ पर अलमरकज़ इस्लामी है, जमात इस्लामी का बहुत बड़ा मरकज़ है, बहुत एक्टिव मरकज़ है। यहाँ पर बाचा खान मरकज़ है, अवामी नेशनल पार्टी का सियासी दफ्तर है, बहुत ज़्यादा एक्टिव है। बाकी जमातों के इतने ज़्यादा एक्टिव जो सूबाई सेक्रेटेरिएट हैं वो इतने एक्टिव नहीं हैं। हाँ, मुस्लिम लीग नून का भी यहाँ पे है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और पार्टी के इजलास भी यहाँ पे होते रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये वाला जो सूबाई सेक्रेटेरिएट है ये इतना फ़ाल नहीं रहा। अब ये इसको किसने बंद किया है, पार्टी झंडा किसने उतारा है, ये अब देखने वाली चीज़ होगी। क्योंकि इससे कुछ रोज़ ही कबल एक मुहिम चलाई गई थी, झंडा लगाओ मुहिम। तहरीक इंसाफ का झंडा बार बार मुख्तलिफ़ इलाकों में लोगों ने लगाया, बड़ा उस पर सोशल मीडिया पे भी बड़ा ये टॉप ट्रेंड भी रहा, ट्विटर के ऊपर और सोशल मीडिया पर भी इसका बड़ा चर्चा रहा कि लोगों ने एक किस्म का वो कह भी रहे थे तहरीक इंसाफ के लोग कि इन्होंने खौफ के बुत जो हैं वो तोड़े हैं और अपने घरों पर, अपनी बिल्डिंग्स के ऊपर, दख्तों के ऊपर कहीं भी जब उनको मौका मिला तो उन्होंने पार्टी का झंडा लहराया। और उसके बाद ये एक वीडियो सामने आई जिसने बड़ा इज़्तिराब फैलाया, बड़े परेशानी फैलाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के में। तो ये सारी सूरत हाल थी और पुलिस की जानिब से वजाहत आ गई और उन्होंने कहा कि पुलिस ने छापा नहीं लगाया। दूसरी जानिब अगर हम परवेज़ खटक साहब की सरगर्मियों के हवाले से बात करें तो अभी तक परवेज़ खटक साहब जो हैं वो खुलकर सामने नहीं आए, मीडिया के सामने नहीं आए। अलबत्ता उन्होंने कुछ ज़राए से एक आध बयान ज़रूर ऐसा जारी किया है कि जिससे लगता यह है कि इमरान खान और परवेज़ खटक के रास्ते आपस में जुदा हो गए हैं और अब कोई इम्कान नहीं रहा कि परवेज़ खटक तहरीक इंसाफ के अंदर रहेंगे। लेकिन कुछ हमारे दोस्त कहते हैं, और मेरा भी ज़ाती ख़याल यह है कि ये एक टोपी ड्रामा चल रहा है, क्योंकि बज़ाहिर ये लग रहा है कि
منظر پر عمران خان صاحب نہیں ہوں گے. جب الیکشن ہوگا پاکستان تحریک انصاف اس طریقے سے وجود نہیں رکھے گی جس طریقے سے پچھلے الیکشنز میں ہم نے دیکھا. تو پھر ایک سوال بنتا ہے کہ تحریک انصاف کا ووٹ بینک جو ہے وہ کدھر جائے گا؟ پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے وہ کس کو ووٹ دے گا؟ وہ اگر عمران خان کا نام نہیں ہے تو وہ تو بالکل ووٹ نہیں دے گا. اور اگر کہیں کہیں خفیہ انڈرسٹینڈنگ کے تحت ایک چیز کی جائے اور جس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ پرویز خٹک صاحب کو میدان میں اتارا گیا ہے، تو یہ ایک ماننے والی بات ہو سکتی ہے کہ ٹوپی ڈرامہ اس حوالے سے کہ اگر پی ٹی آئی کے ووٹ بینک کو برقرار رکھنا ہے، اس کو محفوظ بنانا ہے، تو اس صورت میں محفوظ بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ آنے والی جو صورتحال ہے وہ مزید خطرناک ہوتی ہوئی نظر آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اور وہ اس طرح کے کوئی بظاہر امیدوار بننے کے لیے تیار نہیں ہوگا، یا اگر تیار ہوگا بھی تو اس کو شاید بہت زیادہ دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا. جس طریقے سے چھاپے لگائے جا رہے ہیں، جس طریقے سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں، خیبر پختونخوا میں کوئی بڑی گرفتاری تو نہیں ہوئی، البتہ یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں یہ سلسلہ یہاں پر شروع ہو سکتا ہے. اب پرویز خٹک اپنی ایک نئی سیاسی جماعت، نئے نام سے، نئے انتخابی نشان سے میدان میں اتریں گے، اور اس طریقے سے خفیہ انڈرسٹینڈنگ کے ذریعے پی ٹی آئی کا جو ووٹ ہے وہ اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کریں گے، یا پی ٹی آئی کے اندر ہی ایک کوئی گروپ بنائیں گے، پریشر گروپ بنائیں گے، یا پھر وہ جو استحکام پارٹی ہے جہانگیر ترین اور علیم خان صاحب کی، اس طرف جائیں گے. لیکن اس طرف جانے کا امکان جو ہے وہ اگر زیرو نہیں ہے تو زیرو کے بہت قریب تر ہے. لیکن اگر خفیہ انڈرسٹینڈنگ والی بات کو مانا جائے، اگر ٹوپی ڈرامے والی بات کو مانا جائے، تو پھر جہانگیر ترین صاحب کی طرف جانا پرویز خٹک کا، یہ امکان پھر بہت زیرو کے برابر لگتا ہے، زیرو لگتا ہے. بلکہ یہ ساری صورتحال جو ہے، اب یہ بہت پریشانی کی بات ہے ان الیکٹیبلز جو ہیں، جو سابق ممبران اسمبلی ہیں، ان کے لیے کہ ایک طرف عمران خان صاحب ہیں اور دوسری طرف پرویز خٹک صاحب ہیں، تو دونوں میں سے کس کا انتخاب کیا جائے. اگر خفیہ انڈرسٹینڈنگ ہے تو پھر تو یہ ہو سکتا ہے کہ بہت تکڑا گروپ جو ہے، بہت تگڑی پارٹی جو ہے خیبر پختونخوا کی سطح کے اوپر، وہ پرویز خٹک کی قیادت میں سامنے آ جائے. ان کے مسلسل رابطے ہیں، اپنے پرانے ساتھیوں کے ساتھ بھی رابطے ہیں. اب پرویز خٹک صاحب کا نام جو ہے یہ خیبر پختونخوا کی حد تک، یہاں کی سیاست کی حد تک تو ایک پرانا نام ہے، لیکن ملک بھر کے لیے متعارف ہوئے یا انہوں نے جب اپنی پہچان بنائی تو وہ عمران خان صاحب کی وجہ سے اپنی پہچان بنائی، تحریک انصاف کی وجہ سے اپنی پہچان بنائی جب وہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے. اس سے پہلے وہ مختلف پاکستان پیپلز پارٹی میں رہے ہیں، وہ پیپلز پارٹی شیرپاؤ کے عہدیدار رہے ہیں، آفتاب شیرپاؤ صاحب کی پارٹی میں رہے ہیں، یہاں پر وہ صوبائی کابینہ کا حصہ رہے ہیں، یہاں صوبائی سیاست میں ان کا کردار رہا ہے. لیکن ملک گیر جو انہوں نے شہرت حاصل کی وہ تحریک انصاف جوائن کرنے کے بعد حاصل کی. جب وہ 5 سال وزیر اعلیٰ بھی رہے تو ان کے کچھ اقدامات کی وجہ سے ان کو بہت سراہا بھی عمران خان نے، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے. بھلے بہت سارے اقدامات ان کے ایسے تھے کہ وہ کاسمیٹک اقدامات تھے، لیکن انہوں نے ایک کارکردگی یہاں پر اچھی تھی یا بری تھی، جو بھی تھی وہ پیش کی، اور عمران خان نے اسی کارکردگی کو پیش کر کے پورے ملک میں پچھلے الیکشن میں یہ بتایا پوری قوم کو کہ جی دیکھیں ہم نے خیبر پختونخوا میں دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں، وہاں پہ کتنی ترقی وہ صوبہ کر گیا ہے، وہاں پہ یہ منصوبہ، وہ منصوبہ، وہ منصوبہ، یہ منصوبہ، یہ ساری چیزیں. اور پھر بعد میں پھر ہم نے دیکھا کہ پرویز خٹک صاحب دوبارہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے تھے، نہیں بن سکے. شاہ فرمان صاحب نہیں بن سکے، عاطف خان صاحب نہیں بن سکے، اسد کیسر صاحب نہیں بن سکے، اور قرۂ فال جو ہے وہ نکلا محمود خان صاحب جیسے معذرت کے ساتھ ایک کمزور وزیر اعلیٰ کے نام نکلا. اور پھر ظاہر ہے کہ ناراضگیاں بیچ میں تھیں، اور بیچ میں یہ جو ناراضیاں تھیں اس کا جو نتیجہ آج ہم دیکھ رہے ہیں وہ اسی صورت میں دیکھ رہے ہیں کہ بظاہر ایک تلخ قسم کے بیانات کا تبادلہ ہے. رؤوف حسن صاحب نے بڑا سخت بیان جاری کیا ہے پرویز خٹک صاحب کے حوالے سے، جو پرویز خٹک صاحب نے کہا کہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا 9 مئی کا. اور پھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو بہت سمجھایا کہ جو ان کے سیاست کا جو طریقہ ہے وہ تھوڑا سا لچکدار ہونا چاہیے. بہت سارے معاملات ہیں. اب وہ اپنی پٹاری سے کیا نکالتے ہیں یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا.
اور کہا جا رہا ہے کہ اس کے لیے جو اگلے 2-3 دن ہیں وہ انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ وہ ایک فیصلے پر پہنچیں گے، اور جب ایک فیصلے پر پہنچیں گے تو وہ جتنی بھی اب تک کی اہم پریس کانفرنسز ہوئی ہیں، ایک اہم ترین پریس کانفرنس پرویز خٹک صاحب کر سکتے ہیں، اس میں یہ دھماکہ کر سکتے ہیں۔ کس قسم کا یہ دھماکہ ہوگا، کس قسم کے آس پاس دائیں بائیں ان کے ہمراہ لوگ ہوں گے۔ اب یہ جو ان کے دائیں بائیں ان کے ہمراہ جو لوگ شامل ہوں گے کسی نئے گروپ میں، کسی نئی سیاسی جماعت کے اندر، تو وہ بڑے حیران کن لوگ ہوں گے۔ بظاہر اس سے عمران خان صاحب بھی جو ہے وہ حیرت میں مبتلا رہیں گے کچھ ہفتوں تک، اور پھر بتایا یہ جائے گا کہ جی یہاں پر صورتحال جو ہے، ایک نئی پارٹی بنی ہے، تحریک انصاف میں سے اندر سے برآمد ہوئی ہے، اور پھر یہ بھی بتایا جائے گا کہ جی چونکہ اختلافات ہیں، اگر خفیہ انڈرسٹینڈنگ ہے تو پھر وہ الیکٹیبلز، وہ سابق ممبران اسمبلی کہ جن کا انتخاب، جن کی پہچان مرہون منت ہے پی ٹی آئی کے، عمران خان کے، تو وہ لوگ بھی بڑا آسانی کے ساتھ آ سکتے ہیں، پرویز خٹک صاحب کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اور اگر ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے تو پھر ان کے لیے بڑا مشکل صورتحال ہو جائے گی دونوں میں سے ایک کا انتخاب کرنا، ایک طرف عمران خان، دوسری طرف پرویز خٹک۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پرویز خٹک صاحب کیا اعلان کرنے والے ہیں، کیا فیصلہ کرنے والے ہیں، کیا دھماکہ کرنے والے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے، بہت شکریہ۔